السلام علیکم. سہیل بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ بس ادھر ہی ہے. اس وقت وڑی مچھیاں نہیں ہے. مچھلی لگی کوئی؟ کل لگی دو دانے لگے. ٹھیک ہے. بڑے چھوٹے؟ لوکی لوکی. ٹھیک. بھائی کہاں پر نہیں گئے آج؟ اچھا جی. عرفان بھائی کتنا سال کا ایکسپیرینس ہے جی آپ کا؟ جی آپ کو کیا بتاؤں، سال کا اچھا پتہ نہیں، کافی ٹائم ہو گیا. ٹائم کافی ہو گیا دریا کا شوق کرنے کا. اچھا اچھا اچھا. بہت اس کے بیچ میں کراچی چلا گیا، پھر آ گیا. کراچی کتنے ٹائم رہے ہیں؟ کراچی بھی یہی 18-19 سال. اچھا اچھا. ادھر بھی؟ ہاں ادھر بھی کی. اچھا ٹھیک ہے. شکار وغیرہ بہترین.